منزل وہ کیا تھے دیکھ کے بازار وہ رویا پھر کفن میں بھی خون لگاتار وہ رویا چلے مدینہ سے کربلا وارث تطہیر کیوں چلے مدینہ سے کربلا وارث تطہیر کیوں پاک محمد سیدہ پاک محمد سیدہ پاک جید گیر کیوں خون روتا ہے مسلمان آپ سے بیمار کیوں خون روتا ہے مسلمان آپ سے بیمار کیوں خون روتا ہے مسلمان عابد بیمار کیوں خون روتا ہے مسلمان عابد بیمار کیوں اور محمد کی نواسی ہے سر بازار کیوں خون روتا ہے مسلمان عابد بیمار کیوں خون روتا ہے مسلمان عابد بیمار کیوں یہ بتا والی سکینہ کا بلا کیا جرم تھا یہ بتا والی سکینہ کا بلا کیا جرم تھا خون ہے کانوں سے جاری نیل ہے رخ سار کیوں خون روتا ہے مسلمان عابد بیمار کیوں خون روتا ہے مسلمان عابد بیمار کیوں چھد گیا معصوم اصغر کا گلا کیوں تیر سے چھد گیا معصوم اصغر کا گلا کیوں تیر سے گردنیں سبط محمد کے لیے تلوار کیوں خون روتا ہے مسلمان عابد بیمار کیوں خون روتا ہے مسلمان عابد بیمار کیوں ایک نبی زادی مدینہ دوسری کوفہ و شام ایک نبی زادی مدینہ دوسری کوفہ و شام زینب و زہرا کی قسمت میں لکھے دربار کیا خون روتا ہے مسلمان عابد بیمار کیوں خون روتا ہے مسلمان عابد بیمار کیوں ہے عزاداری دعا ہے بنت احمد کا سر ہے عزاداری دعا ہے بنت احمد کا سر واجد و الوی کی مین جائے گی بیکار خون روتا ہے مسلمان عابد بیمار کیوں خون روتا ہے مسلمان عابد بیمار کیوں چلے مسلمان